جتنا جتنا تھوڑے ذہنوں وچ محمد و آل محمد دی عزت مقام آبرو بلند ہے اتنی بلند صلوات سارے صاحبان رل کے صلوات آخری اور ایسی پڑھو کہ مشہد مقدس یاد آ جائے اللہ جو میں ہی کلو
اشتركوا
دیئے میری کبرا دراج لٹھا گیا ازادہ رجدہ دھوڑے سوار بھی قدم نیڑے آیا ہے میری سینہ دیئے دھوڑے سوار جو لٹھنا لائے واپس والوانا ہو میں دیگر دل اٹھی گیا دھوڑے سوار آتا ہے میں لٹھنا لائے میں تیرا بابا علیہ میں نے جو چھوڑایا میں دیکھڑا یا غازی دے با I'm not gonna let you go.